جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اس مبارک حق ولی سچ ولی حضرت سخی سید ناصر شاہ ولی رحمت اللہ علیہ سرکار بادشاہ حسنی والحسینی سبحان اللہ آیت شریف لکھی ہے تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جن کے چہرے کی زیارت سے اللہ یاد آ جائے سبحان اللہ جی السلام علیکم بسم اللہ خیر ہو آپ کی ماشاءاللہ جی بہت اسپیشل لنگر چل رہے جی اللہ خیر کرے جزاک اللہ ملک صاحب جی صاحب لو جی پڑھو لنگر جی جی واہ جی واہ دیکھیں جی یہ بھی ڈیوٹی والے ملانگ ہیں لنگر کرا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ برتن ساکی کر رہے ہیں والے نبی اولاد علی کے بچے دوار مدانی سچے حق ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ جی بسم اللہ خیر ہو جی تو ایڈا چبل ہے نا کسے کہن دیا تو آپ بڑا بڑا چول ہے جب کیمرے سے سامنے دوسرے میں چول کہنے ہیں تینوں ہی آنی تھی ایک دوسرے کی قدر کری دی ہے سب ایک دوسرے تو اعلیٰ افضل ہے دیکھو نا سبحان اللہ یہ اللہ پاک دے ولی دا ڈر ہے بھائی سبحان اللہ خیر ہو آپ کی